أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ترجمہ: اور وہ جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے وہ جنتوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اپنے رب کے حکم سے ہمیشہ ان میں رہیں گے، وہاں ان کی ملاقات کی دعا سلام ہے. اس سے پہلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے کافر اور بدکار لوگوں کے حالات تفصیل سے بیان فرمائے. اس آیت میں مومن اور نیکوکار لوگوں کے حالات بیان فرما رہا ہے. چنانچہ اس آیت میں بیان فرمایا کہ ایمان قبول کرنے اور نیک اعمال کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کے اذن سے جنت کی دائمی نعمتیں عطا کی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کے اذن سے انہیں نعمتیں عطا ہونا بھی ان کے حق میں ایک طرح کی تعظیم ہے، اور وہ خود بھی ایک دوسرے کی تعظیم کرتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کو سلام کریں گے، فرشتے بھی ان کی تعظیم کرتے ہوئے انہیں سلام کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی انہیں سلام کہا جائے گا. جنت میں سلام کا معنی یہ ہے کہ وہ دنیا کی آفتوں، حسرتوں یا دنیا کی بیماریوں، دردوں، غموں اور پریشانیوں سے سلامت ہو گئے، اور دنیا کے فانی جسموں سے نکل کر جنت کے دائمی جسموں میں منتقل ہو جانا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي اكلها كل حين باذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون. ترجمہ: کیا تم نے نہ دیکھا کہ اللہ نے کلمہ پاک کی کیسی مثال بیان فرمائی ہے، جیسے ایک پاکیزہ درخت ہو جس کی جڑ قائم ہو اور اس کی شاخیں آسمان میں ہوں، ہر وقت اپنے رب کے حکم سے پھل دیتا ہے، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان فرماتا ہے تاکہ وہ سمجھیں. اس آیت اور اس کے بعد والی دو آیات میں اللہ تعالیٰ نے مومنین اور کفار کی دو مثالیں بیان فرمائی ہیں. اس آیت میں اور اس کے بعد والی آیت کے ابتدائی حصے میں مذکور مثال کا خلاصہ یہ ہے کہ جس طرح کھجور کے درخت کی جڑیں زمین کی گہرائی میں موجود ہوتی ہیں اور اس کی شاخیں آسمان میں پھیلی ہوئی ہوتی ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر وقت پھل دیتا ہے، ایسے ہی کلمہ ایمان ہے کہ اس کی جڑ مومن کے دل کی زمین میں ثابت اور مضبوط ہوتی ہے، اور اس کی شاخیں یعنی عمل آسمان میں پہنچتے ہیں، اور اس کے ثمرات یعنی برکت و ثواب ہر وقت حاصل ہوتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس آیت میں پاکیزہ باز سے لا الہ الا اللہ کہنا مراد ہے، اور پاکیزہ درخت سے مراد کھجور کا درخت ہے. پاکیزہ درخت سے متعلق اور بھی اقوال ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا، مجھے اس درخت کے بارے میں بتاؤ جو مرد مومن کی مثل ہے، اس کے پتے نہیں گرتے اور وہ ہر وقت پھل دیتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، لیکن جب میں نے یہ دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہم جیسے صحابہ خاموش ہیں تو مجھے کلام کرنا مناسب نہ لگا. جب صحابہ کرام نے کوئی جواب نہ دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے. مجلس برخاست ہونے کے بعد میں نے اپنے والد ماجد حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے عرض کی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت فرمایا تھا تو میرے دل میں خیال آیا تھا کہ یہ کھجور کا درخت ہے، لیکن جب میں نے دیکھا کہ بڑے بڑے صحابہ اکرام تشریف فرما ہیں اور وہ کوئی جواب نہیں دے رہے تو میں بھی خاموش رہا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر تم بتا دیتے تو مجھے بہت خوشی ہوتی. فرمایا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان فرماتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے مثالیں اس لیے بیان فرماتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں اور ایمان لائیں، کیونکہ مثالوں سے معنی اچھی طرح دل میں اتر جاتے ہیں. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ. ترجمہ: اور گندی بات کی مثال اس گندے درخت کی طرح ہے جو زمین کے اوپر سے کاٹ دیا گیا ہو تو اب اسے کوئی قرار نہیں. اس آیت میں مذکور مثال کا خلاصہ یہ ہے کہ گندی بات یعنی کفری کلام کی مثال اندرائن جیسے کڑوے مزے اور ناگوار بو والے پھل کے درخت کی طرح ہے جو زمین کے اوپر سے کاٹ دیا گیا ہو تو اب اسے کوئی قرار نہیں، کیونکہ اس کی جڑیں زمین میں ثابت و مستحکم نہیں اور نہ ہی اس کی شاخیں بلند ہوتی ہیں. یہی حال کفری کلام کا ہے کہ اس کی کوئی اصل ثابت نہیں اور وہ کوئی دلیل و حجت نہیں رکھتا جسے اسے استحکام ملے
और ना इसमें कोई खैर व बरकत है कि वो कबूलियत की बुलंदी पर पहुँच सके। युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिल्क़ौलि सबिर फिल हयातिद दुनिया वफिल आखिरा वयुज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन वयफ़अलुल्लाहु मा यशा। तर्जमा, अल्लाह ईमान वालों को हक बात पर दुनिया की ज़िंदगी में और आख़रत में साबित रखता है, और अल्लाह ज़ालिमों को गुमराह करता है, और अल्लाह जो चाहता है करता है। यानी अल्लाह ताला ईमान वालों को दुनिया की ज़िंदगी में कलमा ईमान पर साबित रखता है कि वह आजमाइश और मुसीबत के वक्तों में भी सब्र करते हैं, ईमान पर कायम रहते हैं, और राह हक और सीधे दीन से नहीं हटते, हत्ता कि उनकी ज़िंदगी का खात्मा ईमान पर होता है। और आख़रत यानी कब्र में भी अल्लाह ताला उन्हें साबित रखता है, क्योंकि कब्र आख़रत की सबसे पहली मंजिल है। कब्र में मोमिन कलमा ईमान पर किस तरह साबित रहता है, उसकी तफसील इस हदीस पाक में है। चुनानी हज़रत बुरा बिन आज़िम रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुर्दे के बाद दो फरिश्ते आकर उसे बिठाते हैं, फिर उससे कहते हैं, तेरा रब कौन है? वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर कहते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो कहते हैं, ये कौन साहिब हैं जो तुम में भेजे गए? वो कहते हैं, ये वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। फरिश्ते कहते हैं, तुझे ये कैसे मालूम हुआ? वो कहता है, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसे सज्जा जाना। यही इस आयत युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू की तफसीर है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर आसमान से पुकारने वाला पुकारता है कि मेरा बंदा सच्चा है, लिहाजा इसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछाओ, उसे जन्नत का लिबास पहनाओ, और उसके लिए जन्नत की तरफ दरवाज़ा खोल दो। चुनाचे उसके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया जाता है, उस तक जन्नत की हवा और वहाँ की खुशबू आती है, और ताहद नज़र कब्र में फराखी कर दी जाती है। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिर के मौत का जिक्र फरमाया कि उसकी रूह उसके जिस्म में लौटाई जाती है, और उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, फिर उसे बिठा कर उसे कहते हैं, तेरा रब कौन है? वो कहता है, हाय हाय मैं नहीं जानता। फिर उसे पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, हाय हाय मैं नहीं जानता। फिर वो कहते हैं कि ये कौन साहब हैं जो तुम्हें भेजे गए? वो कहता है, हाय हाय मैं नहीं जानता। तब पुकारने वाला आसमान से पुकारता है कि ये झूठा है, लिहाजा उसके लिए आग का बिस्तर बिछाओ, उसे आग का लिबास पहनाओ, और उसके लिए जहन्नम की तरफ दरवाज़ा खोल दो। फिर उस तक वहाँ की गर्मी और बू आती है, और उस पर उसकी कब्र तंग हो जाती है, हत्ता कि कब्र में उसकी पसलियाँ इधर की उधर हो जाती हैं। फिर उस पर अंधे बहरे फरिश्ते मुसल्लत कर दिए जाते हैं, जिनके पास लोहे के हथौड़े होते हैं, अगर उनसे पहाड़ को मारा जाए तो वो भी मिट्टी हो जाए। उस हथौड़े से उसे ऐसी मार मारते हैं जिसे जिन्नो इंस के सिवा मशरक़ व मगरिब की हर मखलूक सुनती है, इससे वो मिट्टी हो जाता है, फिर उसमें रूह लौटाई जाती है। कब्र के अज़ाब से अल्लाह ताला हमें महफूज फरमाए, और ऐ अल्लाह हमें ईमान पर साबित गर्मी नसीब फरमा, आमीन। याद है कि जो दुनिया में दीन इस्लाम पर साबित कदम रहेगा, उसे ही कब्र में इस्लाम पर साबित कदमी नसीब होगी, और जो इस दुनिया में इस्लाम पर साबित कदम न रहा और मसाइब व मुश्किलात से घबरा कर या किसी और वजह से दीन इस्लाम से मुनहरिफ हो गया और उसी हाल में मर गया, तो उसे कब्र में किसी सूरत इस्लाम पर साबित कदमी नसीब ना होगी। हमारे बुजुर्गान ने दीन का हाल ये था कि वह दुनिया की सख्त तरीन तकालीफ बर्दाश्त करना तो गवारा कर लेते, लेकिन दीन इस्लाम से मुनहरिफ होना उन्हें किसी सूरत मंजूर न था। इसी से मुतालिक अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब उयूनुल हिकायात में तीन बहादुर भाइयों की एक तवील हिकायत जिक्र की है। उसका खुलासा यह है कि तीन सगे भाई रूम के ईसाइयों से जिहाद की गर्ज़ से जाने वाले लश्कर में शामिल हुए। दौरान जिहाद उन्हें गिरफ्तार करके रूम के बादशाह के दरबार में ले जाया गया, तो उसने मनसब व मरतबे और ऐश व इशरत का लालच देकर उन्हें नसरानी हो जाने की दावत दी। बादशाह की दावत सुनकर उन्होंने जवाब दिया, हम अपने दीन को कभी भी नहीं छोड़ सकते, इस दीन की खातिर सर घटाना हमारे लिए बहुत बड़ी सआदत है, तो हमारे साथ जो चाहे करो, इंशाअल्लाह हमारे पास इस्तिक़लाल में ज़रा बराबर फ़र्क ना आएगा। ये कहकर तीनों भाई बेयक वक्त शाही रूम के दरबार में खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेबस पनाह में इस्तिगासा करते हुए या मोहम्मदा या मोहम्मदा या मोहम्मदा की सदाएँ बुलंद करने लगे। जब बादशाह ने यह देखा तो उससे बहुत गुस्सा आया, उसने उन्हें दर्दनाक सज़ा देने की धमकी देकर दीन इस्लाम छोड़ने का कहा, लेकिन उन भाइयों ने उसकी धमकी की परवाह न की, तो बादशाह ने अपने जल्लादों को हुक्म दिया कि तीन बड़ी बड़ी देगों में तेल डालकर उनके नीचे आग जला दो, जब तेल खूब गर्म हो जाए और खोलने लगे तो मुझे इतला कर देना। जल्लाद हुक्म पाते ही दौड़े और तीन देगों में तेल डालकर उनके नीचे आग लगा दी। मुसलसल 3 दिन तक वो देगें आग पर रखी रहीं।
اور ان مجاہدین کو روزانہ نصرانیت کی دعوت دی جاتی اور لالچ دیا جاتا رہا، لیکن ان کے قدم بالکل نہ ڈگمگائے۔ چوتھے دن بادشاہ نے پھر انہیں لالچ اور دھمکی دی، لیکن وہ اپنے مذموم ارادے میں کامیاب نہ ہو سکا، تو اس نے بڑے بھائی کو جلتے ہوئے تیل میں ڈلوا دیا۔ پھر اسے چھوٹے بھائی کو بھی نصرانیت قبول نہ کرنے پر جلتے ہوئے تیل میں ڈلوا دیا۔ اب سب سے چھوٹے بھائی کی باری تھی، جو کہ بڑے پرسکون اطمینان کے ساتھ اپنی جگہ پر کھڑے ہوئے تھے۔ ایک گورنر نے آگے بڑھ کر بادشاہ سے کہا کہ اسے اسلام سے منحرف کرنے کی ذمہ داری میں لیتا ہوں، آپ مجھے چند دن کی مہلت دے دیں۔ بادشاہ کے پوچھنے پر اس نے اپنا ناپاک منصوبہ بیان کیا، تو بادشاہ بہت خوش ہوا اور اس مجاہد کو گورنر کے حوالے کر دیا۔ چنانچہ گورنر نے گھر آ کر اپنی خوبصورت بیٹی کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ اپنے حسن و شباب کے ذریعے اس نوجوان کو اپنے دام فریب میں پھنسانے اور نصرانیت قبول کروانے کی کوشش کرے۔ بیٹی نے اس کی حامی بھر لی اور وہ خوب سج سج سنور کر مجاہد کے پاس گئی اور اسے بہکانے کی کوشش کرنے لگی، لیکن ہوا یوں کہ وہ نوجوان ساری رات نماز اور تلاوت قرآن میں مشغول رہا اور دن میں بھی ذکر الہی کرتا رہا۔ اس نے لڑکی کے حسن و شباب کی طرف آنکھ تک اٹھا کر نہ دیکھا۔ کئی دن کی مسلسل کوشش کے باوجود بھی جب وہ مجاہد گورنر کی بیٹی کی طرف مائل نہ ہوا، تو اس لڑکی نے اپنے باپ سے کہا، یہ تو ہر وقت گم سم رہتا ہے، شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ اس شہر میں اس کے دو بھائیوں کو مار دیا گیا ہے، یہ ان کی یاد میں غمگین رہتا ہے اور میری طرف بالکل متوجہ نہیں ہوتا۔ اگر ایسا ہو جائے کہ ہمیں اس شہر سے کسی دوسرے شہر میں منتقل کر دیا جائے اور بادشاہ سے مزید کچھ دنوں کی مہلت لے لی جائے، تو نئے شہر میں جانے سے اس نوجوان کا غم کم ہو جائے گا، پھر میں اسے ضرور اپنی طرف مائل کر لوں گی۔ چنانچہ جب گورنر نے بادشاہ سے صورتحال بیان کی، تو اس نے دونوں باتیں منظور کر لیں اور انہیں دوسرے شہر میں بھیج دیا گیا۔ وہاں وہ لڑکی روزانہ نئے نئے انداز سے بناؤ سنگھار کر کے نوجوان کو مائل کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس مجاہد کے معمول میں ذرا برابر فرق نہ آیا۔ حتیٰ کہ ایک رات یوں ہوا کہ وہ اس نوجوان کے پاس آئی اور کہنے لگی، میں تمہاری عبادت و ریاضت اور پاک دامنی سے بہت متاثر ہوئی ہوں، اب میں تمہارے دین سے محبت کرنے لگی ہوں کہ جس کی تعلیمات میں یہاں تک اچھائی ہے کہ کسی غیر عورت کو نہ دیکھا جائے، تو یقیناً وہی دین حق ہے۔ میں آج اور ابھی انسائیت سے توبہ کر کے تمہارے دین میں داخل ہوتی ہوں، مجھے کلمہ پڑھا کر اپنے دین میں داخل کر لیجئے۔ پھر اس لڑکی نے سچے دل سے عیسائیت سے توبہ کی اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ الحمد للذین بدلوا نعمت اللہ کفرا وخلوا قومهم دار البوار جہنم یصلونها وبئس القرار۔ ترجمہ، کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا اور اپنی قوم کو تباہی کے گھر اتار ڈالا، جو دوزخ ہے اس میں داخل ہوں گے اور وہ کیا ہی ٹھہرنے کی بری جگہ ہے۔ اس آیت سے اللہ تعالیٰ نے کفار کے برے احوال کا ذکر فرمایا ہے۔ بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا، ان سے مراد کفار مکہ ہیں، اور وہ نعمت جس کے انہوں نے شکر گزاری نہ کی وہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آیت کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دو عالم کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے کفار قریش کو نوازا اور ان کی زیارت سراپا کرامت کی سعادت سے مشرف کیا، اس لیے ان پر لازم تھا کہ وہ اس نعمت جلیلہ کا شکر بجا لاتے اور ان کی پیروی کر کے مزید کرم کے حقدار ہوتے، لیکن اس کے بجائے انہوں نے ناشکری کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا اور اپنی قوم کو جو دین میں ان کے موافق تھے ہلاکت کے گھر میں پہنچا دیا۔ وجعلوا لله اندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار۔ ترجمہ، اور انہوں نے اللہ کے لیے برابر والے قرار دیے تاکہ اس کی راہ سے بھٹکا دیں، تم فرماؤ فائدہ اٹھا لو، پھر بے شک تمہیں آگ کی طرف لوٹنا ہے۔ کفار سے فرمایا گیا کہ اگرچہ تم شرک کے مرتکب ہو، لیکن چند دن دنیا کی زندگی سے فائدہ اٹھا لو، پھر اس کے بعد تمہیں جہنم ہی کی طرف جانا ہے۔ علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ان آیات سے چند باتیں معلوم ہوئی۔ نمبر ایک، جس طرح شکر نعمت میں اضافے کا سبب ہے، اسی طرح ناشکری زوال نعمت کا سبب ہے۔ نمبر دو، برا ساتھی بندے کو جہنم کی طرف کھینچ کر لے جاتا ہے اور اسے تباہی کے گھر میں اتار دیتا ہے، اس لیے ہر مخلص مسلمان کو چاہیے کہ وہ کافروں، منافقوں اور بد مذہبوں کی صحبت سے خود کو بچائے تاکہ اس کی طبیعت ان کے برے عقائد و اعمال کی طرف مائل نہ ہو۔ جہنم شریر لوگوں کے ٹھکانے کی جگہ ہے اور اس کی گرمی کی شدت ناقابل بیان ہے۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، قیامت کے دن جس جہنمی کو سب سے کم عذاب ہوگا، اس کے دونوں قدموں پر دو چنگاریاں رکھی جائیں گی جن کی وجہ سے اس کا دماغ
इस तरह खौड़ा होगा जैसे हांडी या देगची में उबाल आता है। قُلِّ عِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا يُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا بَيْعٌ فِيهِ وَلَا خِلَالٌ۔ ترجمہ، میرے ان بندوں سے فرماؤ جو ایمان لائے کہ نماز قائم رکھیں اور ہمارے دیے ہوئے میں سے کچھ ہماری راہ میں پوشیدہ اور اعلانیہ خرچ کریں اس دن کے آنے سے پہلے جس میں نہ کوئی تجارت ہوگی اور نہ دوستی۔ یعنی اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ان بندوں سے فرما دیں جو ایمان لائیں کہ فرض نمازیں ان کے تمام ارکان و شرائط کے ساتھ ادا کریں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے کچھ ہماری راہ میں پوشیدہ اور اعلانیہ اس دن کے آنے سے پہلے خرچ کریں جس میں نہ کوئی تجارت ہوگی کہ خرید و فروخت یعنی مالی معاوضے اور فدیے سے ہی کچھ نفع اٹھایا جا سکے، اور نہ دوستی کہ اس سے نفع اٹھایا جائے، بلکہ بہت سے دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے۔ الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار۔ ترجمہ، اللہ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین بنائے اور آسمان سے پانی اتارا تو اس کے ذریعے تمہارے کھانے کے لیے کچھ پھل نکالے اور کشتیوں کو تمہارے قابو میں دے دیا تاکہ اس کے حکم سے دریا میں چلے اور دریا تمہارے قابو میں دے دیے۔ اس سے پہلے آیات میں سعادت مندوں اور بدبختوں کے احوال بیان ہوئے، اور چونکہ سعادت کے حصول کا عام ترین ذریعہ اللہ تعالیٰ کی صفات اور ذات و صفات کی معرفت ہے اور بدبختی کا عام ترین سبب اس معرفت سے محرومی ہے، اس لیے سعادت مندوں اور بدبختوں کے احوال کے بعد وہ دلائل بیان فرمائے گئے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے موجود ہونے اور اس کے علم و قدرت کے کمال پر دلالت کرتے ہیں۔ اس آیت اور اس کے بعد والے دو آیات میں کل 10 دلائل بیان ہوئے ہیں۔ نمبر ایک، آسمانوں کو پیدا کرنا۔ نمبر دو، زمین کو پیدا کرنا۔ نمبر تین، آسمان سے پانی اتار کر اس کے ذریعے لوگوں کے کھانے کے لیے کچھ پھل نکالنا۔ نمبر چار، کشتیوں کو لوگوں کے قابو میں دینا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے دریا میں چلے۔ نمبر پانچ، دریا لوگوں کے قابو میں دے دینا۔ نمبر چھ اور سات، سورج اور چاند کو لوگوں کے لیے کام پر لگا دینا جو برابر چل رہے ہیں۔ نمبر آٹھ، نو، لوگوں کے لیے رات اور دن کو مسخر کر دینا۔ نمبر 10، لوگوں کو بہت کچھ ان کی منہ مانگی چیزیں دینا۔ اللہ الذی خلق السماوات والارض، اللہ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین بنائے۔ اس آیت کا معنی یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو بغیر کسی چیز کے پیدا فرمایا اور آسمان سے بارش کا پانی نازل فرمایا جس کے ذریعے درختوں اور کھیتیوں کی نشو نما ہوئی تو ان پر تمہارے کھانے کے لیے پھل اگے اور کشتیوں کو تمہارے قابو میں دے دیا تاکہ وہ اللہ کے حکم سے دریا میں چلیں۔ تم ان کشتیوں پر سوار ہوتے ہو اور ان کے ذریعے ایک شہر سے دوسرے شہر اپنے ساز و سامان کی نقل و حمل کرتے ہو اور دریاؤں کا پانی بھی تمہارے قابو میں دے دیا۔ خلاصہ یہ ہے کہ عیشیت کرنے والوں، عبادت اور اطاعت کا مستحق وہی ہے جس کے یہ اوصاف ہیں۔ تمہارے معبود بت جو نہ اپنے آپ کو نہ کسی اور کو نفع نقصان پہنچانے کی قدرت رکھتے ہیں وہ ہرگز عبادت کے لائق نہیں۔ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ۔ ترجمہ، اور تمہارے لیے سورج اور چاند کو کام پر لگا دیا جو برابر چل رہے ہیں اور تمہارے لیے رات اور دن کو مسخر کیا۔ آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اے لوگو، اللہ ہی ہے جس نے سورج اور چاند کو تمہارے لیے کام پر لگا دیا۔ دن میں سورج طلوع ہو جاتا ہے، رات میں چاند نکل آتا ہے تاکہ تمہاری جانوں اور معاش کی درستی رہے، اور جب سے اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو پیدا فرمایا ہے تب سے وہ اپنے اپنے محل میں گردش کر رہے ہیں، اسی طرح قیامت تک گردش کرتے رہیں گے۔ اپنی گردش کی وجہ سے نہ کمزور پڑیں گے نہ ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوں گے، اور تمہارے منافع اور اسباب کی درستی کے لیے رات اور دن کو مسخر کر دیا ہے۔ رات جاتی ہے تو دن نکل آتا ہے، دن ختم ہوتا ہے تو رات آ جاتی ہے۔ دن میں تم اپنے معاش کے کاموں میں مصروف ہوتے ہو اور رات میں آرام کرتے ہو، یہ اللہ کی تم پر رحمت ہے۔ فَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ۔ ترجمہ، اور اس نے تمہیں وہ بھی بہت کچھ دے دیا جو تم نے اس سے مانگا، اور اگر تم اللہ کی نعمتیں گنو تو شمار نہ کر سکو گے، بے شک انسان بڑا ظالم ناشکرہ ہے۔ اس سے پہلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ان عظیم ترین نعمتوں کا ذکر فرمایا جو اس نے اپنے بندوں پر فرمائی، اور اس آیت میں یہ بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو صرف
یہی نعمتیں عطا نہیں کیں بلکہ ان کی بے شمار مومان کی مرادیں بھی پوری فرمائی ہیں۔ مفسرین نے اس آیت کے مختلف معنی بیان فرمائے ہیں۔ نمبر ایک، تم نے جو کچھ آسمانوں سے مانگا اس میں سے کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنی مشیت اور حکمت کے مطابق عطا فرما دیا۔ نمبر دو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہر وہ چیز عطا کر دی جس کی اسے حاجت اور ضرورت تھی، چاہے اس نے سوال کیا ہو یا نہ کیا ہو۔ نمبر تین، تمہیں ہر وہ چیز عطا فرما دی جس کی تمہیں ضرورت تھی اور تو تم نے اس کے لیے زبان حال سے سوال کیا تھا۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتیں گنو تو شمار نہ کر سکو گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں پر نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ اگر کوئی انہیں شمار کرنا چاہے تو ان کی کثرت کی وجہ سے شمار نہیں کر سکتا۔ یہاں نعمت الٰہی کے حوالے سے ہم احیاء العلوم کی روشنی میں صرف ایک مثال بیان کرتے ہیں۔ اسی سے سمجھ لیں کہ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگے تو عین الیقین کے طور پر یہ بات سامنے آئے گی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہیں تو گن نہیں سکتے۔ چنانچہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کھائی جانے والی چیزوں کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ نے اتنے عجائبات رکھے ہیں کہ انہیں شمار ہی نہیں کیا جا سکتا۔ صرف گندم ہی کو لیجئے کہ جب تمہارے پاس کچھ گندم ہو اور تم اسے کھاتے رہو تو وہ گندم ختم ہو جائے گی اور تم بھوکے رہ جاؤ گے، لہذا تمہیں ایسا کام کرنے کی حاجت ہے کہ جس سے گندم کے دانے اتنے زیادہ ہو جائیں کہ تمہاری ضرورت کو کافی ہوں، اور وہ کام گندم کو کاشت کرنا ہے۔ اس کی صورت یہ ہوگی، تم گندم کے دانے کو ایسی زمین میں ڈالو جس میں پانی ہو اور وہ پانی زمین سے مل کر گارا بن چکا ہو، پھر صرف پانی اور مٹی ہی کافی نہیں، کیونکہ اگر تم اس گندم کو ایسی زمین میں چھوڑ دو گے جو سخت اور بہم مرسل نہ ہو، ہوا نہ پہنچنے کی وجہ سے گندم اگے گی نہیں۔ لہذا ضروری ہے کہ گندم کا دانہ ایسی زمین میں چھوڑا جائے جو نرم اور پلپلی ہو تاکہ ہوا اس میں داخل ہو سکے، پھر ہوا خود بخود حرکت نہیں کرتی، لہذا ایسی آندھی کی ضرورت ہے جو ہوا کو حرکت دے اور اسے زور زور سے زمین پر مارے تاکہ وہ اس کے اندر چلی جائے۔ پھر اگر بہت زیادہ سردی ہو تو یہ سب کچھ فائدہ نہیں دیتا، لہذا بہار اور گرمی کی ضرورت ہے۔ پھر اس پانی کی طرف دیکھو جس کی گندم کاشت کرنے میں حاجت ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے کس طرح پیدا فرمایا، پھر اسے چشمے نہریں جاری فرمائیں، پھر بعض اوقات زمین بلندی پر ہوتی ہے اور پانی اس تک نہیں پہنچ سکتا، تو دیکھو کس طرح اللہ تعالیٰ نے بادل بنائے اور ان پر کیسے ہوا کو مسلط کیا تاکہ وہ اذن خداوندی سے ان کو زمین کے مختلف کناروں تک لے جائے، حالانکہ بادل پانی سے بھرے ہوئے بھاری ہوتے ہیں، پھر کس طرح اللہ تعالیٰ ضرورت کے مطابق بہار اور خزاں کے موسم میں بارش برساتا ہے، اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے کس طرح پہاڑ بنائے جو پانی کی حفاظت کرتے ہیں اور ان سے بتدریج پانی نکلتا ہے، اگر یکدم پانی نکلے تو شہر غرق ہو جائیں اور جانور وغیرہ ہلاک ہو جائیں۔ دیکھو کس طرح اللہ تعالیٰ نے سورج کو پیدا کیا اور اسے مسخر کیا حالانکہ وہ زمین سے بہت دور ہے،